السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کتاب الصيام شروع کرتے ہیں اگرچہ ہم روزے کے بارے میں رمضان کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں لیکن ٹیکسٹ جب سامنے ہوتا ہے تو اس وقت علم یقینی حاصل ہوتا ہے ایک ہوتا ہے نا کسی سے آپ جا کے لیکچر سن لیں تو اس سے بھی ایک ایمان تازہ ہو جاتا ہے معلومات مل جاتی ہیں لیکن وہ صرف خبر ہوتی ہے لیکچر کیا ہوتا ہے صرف خبر جب آپ کتاب کھولتے ہیں تو یہ کیا ہوتا ہے عین الیقین ٹھیک ہے پہلا کیا تھا علم الیقین تھا اگر آپ قابل اعتماد شخص سے کوئی بات سنتے ہیں تو وہ علم الیقین کا درجہ ہے جب آپ کتاب کھول کے پڑھتے ہیں تو وہ کیا ہے عین الیقین کا درجہ ہے اور جب آپ اس علم کی حلاوت پاتے ہیں وہ آپ کے اندر اترتا ہے آپ اپنے عمل سے اس کی تصدیق کرتے ہیں تو پھر یہ درجہ کون سا ہے حق الیقین کہ واقعی آپ نے اس علم کو حق سمجھا ہے کیونکہ اب آپ اس کو کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا تو زبانی بھی آپ سن لیں گے لیکن وہ صرف پہلا لیول ہوگا پرائمری لیول ہوگا وہ مضبوط علم نہیں ہوگا اس کے لیے کتاب سامنے کھلی ہونا ضروری ہے اور پھر اگر کتاب پاس ہو تو انسان کسی کو کوئی چیز بتانے میں بھی پوری طرح کانفیڈنٹ ہوتا ہے کہ یہ میں نے پڑھا ہوا ہے اس سے اگلا درجہ بھی ہے کہ مثلا جب آپ سیکنڈری بکس پڑھتے ہیں سیکنڈری سورسز تو وہ ریفر کرتے ہیں آپ کو پرائمری سورسز کی طرف کیا مطلب ہے پرائمری سورسز کا اوریجنل کہاں سے لی گئی تو ابھی آپ مثلا یہ جیسے ایا کنستین ہے یہ کتاب ہے یہ سیکنڈری سورس کی کتاب ہے اوریجنل سورس کیا ہے جیسے میں نے اس کتاب کو جب لکھا تو ایک ایک کتاب کی اصل میں جا کے دیکھا اور اس کی مختلف روایات دیکھی تو اس سے اگلا درجہ علم کا کیا ہوتا ہے کہ سیکنڈری سورس کو پرائمری سورس کے اوپر پرکھنا مثلا یہ شخص یہ لکھتا ہے کہ یہ حدیث سنن ابی داؤد سے ٹھیک ہے سنا ہوا نام سنن ابی داؤد کا لیکن دیکھا ہوا نہیں اس کو اور اگر کبھی کسی کے گھر میں کسی شیلف میں دیکھ بھی لیا تو کھولنے کی زحمت نہیں کی کوئی اچھا کپڑا یا کراکری ہوتے تو اٹھا کے دیکھتے کتاب بھی کیا دیکھنے کی چیز ہے کہ جسے کھول کے دیکھیں کہ اندر کیا ہے بہرحال اگلا مرحلہ کیا ہے علم کا کہ آپ اسے کھول کے دیکھیں کہ اندر کیا ہے اور پھر اس کو اس کے ساتھ آپ کمپیئر کریں کہ کہیں اس نے کچھ چھوڑ تو نہیں دیا کہیں کسی چیز میں کوئی مس پرنٹ تو نہیں ہو گیا یا کوئی ٹائپنگ مسٹیک تو نہیں ہو گئی یہ مرحلہ کب آتا ہے اور اس کی ضرورت کب پیش آتی ہے جب کہیں شک ہوتا ہے کہ اچھا میں نے یہ دعا کارڈ میں تو یوں پڑھی تھی اور اس کتاب میں یوں لکھی ہوئی ہے کیونکہ اکثر لوگ اس میں جیسے وہ وَإِلَيْكَ النُّشُورُ وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ کا روایت کا فرق ہے تو بعض کتابوں میں وَإِلَيْكَ النُّشُورُ کی جگہ وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ لکھا ہوتا ہے تو اکثر لوگ مجھے لکھ کے بھیجتے ہیں اور مجھے بتاتے ہیں کہ آپ نے یہ صحیح نہیں لکھا اس کو ٹھیک کر لیں تو میں ان کو بتاتی ہوں کہ یہ روایات کے اختلاف ہے اور میں نے اس کو ریفرنس کے ساتھ لکھا آپ اس ریفرنس کو چیک کر لیں تو بات یہ ہے کہ جب ہمیں کہیں کسی کے کہے پر لکھے پر یا بولے پہ شک ہو تو پھر فرض کیا بنتا ہے مزید آگے جا کے دیکھا جائے گہرائی میں دیکھا جائے اور اس کا بھی آپ کو ذوق پیدا ہونا چاہیے لیکن وہ اس درجے کے بعد کا درجہ ہے یہ جو اس وقت آپ کا درجہ ہے اس درجے پہ آپ یہ نہ کر سکتے ہیں نہ کرنے کے قابل ہیں یہ جب یہ درجہ آپ کا مکمل ہو تو پھر اگلے درجے پہ آپ جا سکتے ہیں ٹھیک ہے نا علم کے لحاظ سے لوگوں کے تین درجے ہیں نا وہ لوگ جو صرف لیکچر سنتے ہیں وہ لوگ جو باقاعدہ کتاب کھول کے استاد سے پڑھتے ہیں اور وہ لوگ پھر آگے جا کے مزید تحقیق کرتے ہیں تو آپ کون سے درجے پہ درمیان والے پہ بھی ٹھیک روزے کو عربی زبان میں صوم کہا جاتا ہے صوم کا لفظی معنی ہوتا ہے رک جانا صائم اس گھوڑے کو کہا جاتا ہے جسے اس کا مالک بھوکا پیاسا رکھ کر خوب دوڑاتا ہے تاکہ اس کے اندر قوت برداشت پیدا ہو اور وہ جنگ میں بھوکا پیاسا رہ کر زیادہ سے زیادہ دشمن کے مقابلے میں مدافعت کر سکے قرآن پاک میں جہاں روزے کی فرضیت کی بات آتی ہے وہاں ارشاد باری تعالیٰ ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو اور تقوی کیا ہے اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے ان کاموں کا اختیار کرنا جو اللہ نے اختیار کرنے کو کہی ہیں اور ان چیزوں سے رک جانا اور اپنے آپ کو روک لینا جن سے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی لازم آتی
یعنی گناہوں سے بچنا، اللہ کی ناراضگی کے کاموں سے بچنا، یہ تقویٰ کہلاتا ہے۔ اس بچنے کے لیے انسان کو اپنے اندر ایک خاص قوت پیدا کرنی پڑتی ہے، اس قوت کا نام کیا ہے؟ سیلف کنٹرول۔ تو بیسیکلی روزے کا مقصد کیا ہے؟ کہ انسان کے اندر بھوک پیاس کاٹ کر یا بھوک پیاس کی تکلیف برداشت کر کے اس کے اندر قوت برداشت پیدا ہو، اور یہ قوت برداشت اس کو بہت سی ایسی چیزوں میں کام آئے جو شیطان کے وسوسوں کی وجہ سے انسان کے اندر پیدا ہوتی۔ شیطان بھی انسان کا کھلا دشمن ہے، شیطان کے مقابلے کے لیے انسان کو طاقتور ہونے کی ضرورت ہے، اور وہ طاقت ایمانی طاقت، وہ طاقت ایمانی طاقت ہے۔ یہ طاقت اللہ کا حکم مان کر انسان کے اندر آتی ہے، اور جب ایک انسان اللہ کے حکم سے، کھانے پینے سے اور جمع کرنے سے رک جاتا ہے، یعنی مخصوص شرائط کے ساتھ مخصوص ایام میں مخصوص اشیاء کو چھوڑ دیتا ہے صرف اللہ کا حکم سمجھ کر، تو اس کے اندر بہترین قسم کی سیلف کنٹرول پیدا ہوتی ہے۔ اور روزے کی حالت میں خاص طور پر کھانا پینا، جو کہ انسان کی سب سے بڑی کمزوری اور سب سے بڑی ضرورت بھی ہے، جب انسان اپنی اس سب سے بڑی کمزوری پر قابو پا لیتا ہے تو اس کے اندر بہت بڑی قوت پیدا ہو جاتی ہے۔ پھر دوسری چیز انسان کی شہوت ہے، جو شخص اپنی شہوت کو کنٹرول کر لیتا ہے وہ بہت مضبوط ہو جاتا ہے۔ تیسری چیز انسان کی نیند ہے، جو اس کی بہت بڑی ویکنس ہے۔ تو یہ تین چیزیں انسان کی زندگی میں، یعنی بھوک، شہوت اور نیند، ان کے غلبے سے عموماً انسان غلط چیزوں کی طرف مائل ہو جاتا ہے اور نفس کی پیروی شروع کر دیتا ہے۔ جو شخص ان تین کمزوریوں پہ قابو پا لے، اس کے لیے بہت سی خیر اور بھلائی کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ روزے میں انسان کو اسی چیز کی تربیت دی جاتی ہے، بھوک اور شہوت تو براہ راست، اور نیند جو ہے وہ انڈائریکٹلی کنٹرول ہوتی ہے، کیونکہ سحری میں بھی جلدی اٹھنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد تراویح کے لیے اور قیام اللیل کے لیے بھی انسان پھر دیر تک جاگتا ہے۔ تو اس طرح انسان کے اندر جب یہ سب کچھ اللہ کی خاطر عبادت سمجھ کر کرنے کا عمل شروع ہوتا ہے، تو اسے نہ صرف یہ کہ جسمانی فائدے حاصل ہوتے ہیں بلکہ روحانی فائدے بھی حاصل ہوتے ہیں۔ تو روزے کے بہت سے فوائد ہیں، اس وقت ہم ان فائدوں کو ڈسکس نہیں کریں گے، بلکہ ہم براہ راست جو شریعت میں روزے کے بارے میں احکامات ملتے ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے۔ ان کے بارے میں سب سے پہلی بات تو یہ کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں روزے فرض کیے گئے ہیں۔ اگر کوئی شخص رمضان کے علاوہ کسی اور مہینے میں روزے رکھے تو اس کا فرض ادا نہیں ہوتا۔ مثلا اگر کوئی کہے کہ میں محرم میں رکھ لیتا ہوں کیونکہ وہ بھی حرمت والا مہینہ ہے، بہت اچھا مہینہ ہے، لہٰذا میں سال کے پہلے مہینے میں ہی روزے رکھ کے فارغ ہو جاتا ہوں، تو اس کی یہ عبادت قابل قبول نہ ہوگی۔ اس لیے اس عبادت کے لیے اللہ تعالی نے وقت خود مقرر کر دیا، تو اس میں وقت کی جو پابندی ہے وہ بھی بے حد ضروری ہے۔ فرضیت الصیام، روزے کی فرضیت۔ روزہ اسلام کے بنیادی فرائض میں سے ایک فرض ہے۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس: شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان، رواہ البخاری۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے: نمبر ایک کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، نمبر دو نماز قائم کرنا، نمبر تین زکوٰۃ ادا کرنا، نمبر چار حج، اور نمبر پانچ رمضان کے روزے رکھنا۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ رمضان کے روزے فرض ہیں، اور اسلام کے جو بنیادی فائیو پلرز ہیں، پانچ ستون یا ارکان ہیں، ارکان خمسہ میں سے ایک بنیادی رکن ہے۔ اگر کوئی شخص جان بوجھ کے اس کا انکار کرے کہ میں اس کو نہیں مانتا، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان اعرابیاً اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل اذا عملته دخلت الجنه.
قال تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. رواه البخاري. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک اعرابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا مجھے ایسا عمل بتائیے جس کے کرنے سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی کی عبادت کر، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر، فرض نماز قائم کر، فرض زکات ادا کر اور رمضان المبارک کے روزے رکھ. اس نے کہا اللہ کی قسم میں اس سے زیادہ کچھ نہ کروں گا، یعنی فرض سمجھ کر، یعنی کہ اور کوئی زندگی میں کام ہی نہیں کروں گا یا کوئی اور نیکی نہیں کروں گا. جب وہ آدمی واپس ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے جنتی آدمی دیکھنا ہو وہ اسے دیکھ لے. کیا مطلب اس کا؟ کہ اگر کوئی شخص ان ارکان خمسہ کی صحیح طور پر پابندی کرتا ہے تو ایسا شخص انشاءاللہ جنت میں جائے گا. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ حج کا ذکر نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہو سکتی کہ ہو سکتا ہے اس وقت تک ابھی حج فرض نہ ہوا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس شخص پر فرض نہ ہو، یعنی وہ اس کیٹیگری میں نہ آتا ہو. روزے کی فضیلت، فضل الصوم. رمضان المبارک کے شروع ہوتے ہی جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل رمضان فتحت ابواب السماء وغلقت ابواب جهنم وسلسلة الشياطين. متفق عليه. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں. جی، آسمان کے دروازے کیوں کھول دیے جاتے ہیں؟ دعاؤں کی قبولیت کے لیے، اعمال کی قبولیت کے لیے. اور بتانے کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ لوگ اور زیادہ شوق و ذوق کے ساتھ عبادت کریں، یعنی عبادت کا شوق دلانے کے لیے یہ بات کی جا رہی ہے. اور پھر جنت کے دروازے کتنے ہیں؟ آٹھ دروازے جہنم کے ساتھ ہیں. لہا سبعۃ ابواب لکل باب منہم جز ام مقصوم. تو جنت کے سب دروازے کھول دیے جاتے ہیں، تو اس سے مراد یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ جنت رمضان کے لیے تیار کی جاتی ہے، اور رمضان میں اس کے دروازے کھولنے کا جو تصور دیا گیا وہ جنت کی طرف جانے کا شوق بڑھانے کے لیے، اور یہ بھی انڈائریکٹلی کس لیے؟ تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اچھے کام کریں، نیکیوں کی طرف بڑھیں، دوڑیں اور اس منزل کو سامنے رکھتے ہوئے، اس اجر اور اس ثواب کو سامنے رکھتے ہوئے اور زیادہ تیزی کے ساتھ نیکی کی طرف بڑھیں. اور پھر جنت کا تصور جو ہے اور جنت کے کھلے دروازوں کا تصور دراصل انسان کے لیے ایک سبب یا ذریعہ بنتا ہے. کس بات کا؟ یا ایک وجہ بنتی ہے کیا؟ کہ انسان نیکی کی طرف اور زیادہ شوق کے ساتھ دوڑے. جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، تو جہنم میں لے جانے والی کیا چیزیں؟ برائیاں. تو جہنم کے دروازے بند کرنے کا مطلب پھر کیا ہے؟ کہ انسان کو دنیا میں بھی، اس زمین پر بھی ایسا ماحول فراہم کیا جاتا ہے روزے کے ساتھ، یعنی روزے جیسی عبادت کے ساتھ، کہ انسان کو ایک نیکی کا ایسا ماحول ملتا ہے کہ جس میں جنت کی طرف لے جانے والے کام زیادہ کرنے کی توفیق یا مواقع ملتے ہیں اور جہنم کی طرف لے جانے والے کاموں کے مواقع کم ہو جاتے ہیں. باب اصل میں ذریعہ ہے. اب اس میں آپ دیکھیے کہ یعنی اس میں کوئی اشکال نہیں ہے کہ اگر ہم یہ مانیں کہ ہاں واقعی ایسا ہوتا ہے، اور جنت والے جب جنت میں داخل ہوں گے تو اس کے بارے میں کیا کہا کہ مفتحت لہم الابواب، کہ دروازے پہلے سے ہی کھول دیے جائیں گے. دروازے کا بند ہونا اور کھل جانا یہ کس بات کی علامت ہے؟ سہولت سے داخل ہونے کی، ویلکم کرنے کی. مثلا اگر آپ کہیں جا رہے ہیں اور دروازہ خود بخود کھل جاتا ہے یا پہلے سے ہی کھلا ہوا، تو یہ کس بات کی علامت ہے کہ ویلکم،
آپ کا انتظار کیا جا رہا ہے، آپ اس کے اہل ہیں کہ آپ یہاں داخل ہوں. اور کسی دروازے کا بند ہونا کیا ہے؟ کسی رحمت سے یا کسی بھی خیر اور بھلائی سے محروم ہونا. اور پھر جنت کے جو مختلف دروازے ہیں اس میں، اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ان میں سے ایک دروازہ باب الریان بھی ہے. جیسے کہ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، جن میں سے ایک دروازے کو ریان کہتے ہیں. اس دروازے سے صرف روزے دار ہی داخل ہوں گے، کوئی اور داخل نہیں ہو سکے گا. پھر یہ کہ رمضان میں عمرے کا ثواب حج کے برابر ملتا ہے. عام نیکیوں کا ثواب بھی عام دنوں سے زیادہ ہوتا ہے، اور خصوصاً عمرے کا ثواب. ان عطا ان رحمہ اللہ، جب میں عربی عبارت پڑھوں تو آپ لوگ اپنی پینسل کے ساتھ عربی عبارت کے ایک ایک لفظ پر ساتھ ساتھ چلتے چلے جائیں، یعنی اپنی پینسل کو اس لفظ پر رکھتے چلے جائیں. اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ عربی سے آپ کی نگاہیں مانوس ہوں گی، اور ہو سکتا ہے بہت سا ترجمہ آپ کو پہلے سے آتا ہو اور چند لفظ مشکل ہوں جو آپ کو نہ آئیں. ان عطا ان رحمہ اللہ قال سمعت ابن عباس رضی اللہ عنہما یحدثنا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لامرأة من الانصار سماها ابن عباس رضی اللہ عنہما فنسیت اسمها ما منعك ان تحجی معنا قالت لم يكن لنا الا نادحان فحج ابو ولدها وابنها على نادح وترك لنا نادحا نندح عليه قال فاذا جاء رمضان فاعتمري فان عمره فيه تعدل حجه رواه مسلم. حضرت عطا رحمہ اللہ کہتے ہیں میں نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی ایک عورت ام سنان سے فرمایا. حضرت عبداللہ بن عباس نے اس عورت کا نام بھی لیا مگر میں بھول گیا. ام سنان جو ہے بریکٹ میں لکھا ہے بعد میں دوسری روایات سے، لیکن جو راوی اس حدیث کے ہیں انہوں نے جب حدیث سنی تو اس حدیث کو روایت کرتے ہوئے اس خاتون کا نام بھول گئے، جبکہ اور بھی سننے والے تھے، انہوں نے جب روایت کیا تو انہوں نے نام یاد رکھا. تو یہیں سے پھر روایات کے فرق ہو جاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سنان سے کہا تم ہمارے ساتھ حج پر کیوں نہیں چلتی؟ آپ کو معلوم ہے کہ حجت الوداع کے موقع پر میکسیمم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، یعنی زیادہ سے زیادہ لوگ جو تھے وہ شریک ہوئے تھے اور انہیں آپ کے ساتھ حج کے مناسک سیکھنے کا موقع ملا تھا. تو آپ نے ان کو بھی دعوت دی کہ آپ بھی چلیں. عورت نے عرض کیا ہمارے پاس صرف 2 اونٹ تھے، ایک پر میرا شوہر اور بیٹا دونوں حج کے لیے گئے ہیں، اب ایک اونٹ گھر میں ہے جس پر ہم پانی وغیرہ لاتے ہیں، یعنی اس سے ہم گھر کے کام کاج کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا جب رمضان آئے تو عمرہ کر لینا، اس کا ثواب بھی حج کے برابر ہے. اسے مسلم نے روایت کیا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس عورت سے حج کا فریضہ جو ہے وہ ساقط ہو گیا. اگر کسی پر حج کا فریضہ عائد ہوتا ہو تو وہ فریضہ حج کرنے سے ہی ادا ہوگا، عمرے سے نہیں ادا ہوگا. لیکن یہاں پر جس چیز کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ حج تو بعد میں آئے گا، اگر اس سے پہلے ہی رمضان میں عمرہ کر لیا جائے تو وہ عمرہ حج برابر ہو جائے گا، کیونکہ انسان کو زندگی کا تو نہیں پتا ہوتا کہ کب مہلت ختم ہو جائے. تو اس لیے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم عمرہ نہیں کرتے، کیوں؟ کیا توجیہ پیش کرتے ہیں؟ حج فرض ہو جائے گا. تو یہ حدیث بالکل اس کے یعنی اس تصور کو توڑنے والی ہے کہ حج تو ایک مستقل عبادت ہے، جب اس کا موقع آپ کو ملے وہ آپ کریں. لیکن اگر اس سے پہلے آپ کو عمرے کا موقع مل رہا ہے تو یہ سوچ کے عمرہ نہ چھوڑیں کہ اس طرح حج فرض ہو جائے گا. نہیں، وہ تو اگر فرض ہے تو ویسے ہی فرض ہے، اور اگر فرض نہیں تو فرض نہیں. اور اگر اس سے پہلے رمضان میں عمرے کا موقع ہے تو اس موقع سے فائدہ اٹھا لیا جائے. یعنی یہ تو اپنی اپنی بات ہے کہ کون کس نیکی کا کتنا شوقین اور کتنی اس میں وسعت ہے. روزہ قیامت کے دن روزہ دار کی سفارش کرے گا. ان عبداللہ ابن عمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامۃ یقول الصیام اے رب منعته الطعام والشہوۃ فشفعنی فیہ ویقول القرآن منعته النوم باللیل فشفعنی فیہ قال فیشفعانی
رواہ احمد والطبرانی صحیح. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ اور قرآن قیامت کے دن بندے کے لیے سفارش کریں گے. روزہ کہے گا، اے میرے رب، میں نے اس بندے کو کھانے پینے اور اپنی خواہشات پوری کرنے سے روکے رکھا، لہذا اس کے بارے میں میری سفارش قبول فرما. قرآن کہے گا، اے میرے رب، میں نے اس بندے کو رات قیام کے لیے سونے سے روکے رکھا، لہذا اس کے بارے میں میری سفارش قبول فرما. چنانچہ دونوں کی سفارش قبول کی جائے گی. اسے احمد اور طبرانی نے روایت کیا ہے. اس بات کا بھی مقصد کیا تھا کہ لوگ اس عبادت کو شوق سے رکھیں. یہ اسلام کی خوبصورتی ہے کہ ایک چیز کو، ایک عبادت کو ہمارے لیے اگر اس نے فرض کیا ہے تو ساتھ اس فرض کو ادا کرنے کا شوق بھی دلایا ہے، تاکہ وہ فریضہ ادا کرنا آسان ہو جائے. یہ حکمت ہے اس میں. ورنہ عموماً جب کسی کو کوئی ڈیوٹی دی جاتی ہے تو کیا کہہ کے دی جاتی؟ اگر وہ مشکل سے کر رہا ہے یا نہیں کر پا رہا، ڈیوٹی از ڈیوٹی، یہ تمہاری ڈیوٹی، تمہیں کرنی ہو، کرو گے تو تمہارا اپنا فائدہ، نہیں کرو گے تو نقصان ہوگا، تمہارا ہی ہوگا، لہذا یہ ڈیوٹی ہے اس لیے اس کو کرو. اسلام نے ہمیں کوئی بھی ڈیوٹی اس طرح کی نہیں دی کہ یہ کہا ہو کہ یہ نماز ہے، تمہارا فرض ہے، تمہاری ڈیوٹی ہے، پڑھ لو. ہم تھکے ہوئے ہیں یا کچھ بھی، یا کوئی نیند آ رہی ہے، یا قرآن پڑھنے کا معاملہ ہے، یا روزے کا، ظاہر ہے کہ ان سب چیزوں میں نفس پر ایک مشقت بھی ہے، ایک تکلیف بھی ہے، ایک بعض اوقات انسان کے لیے یہ کام بھاری بھی ہو جاتے ہیں، لیکن جب اجر سامنے ہوتا ہے، جزا سامنے ہوتی ہے، تو مشکل سے مشکل کام آسان لگنے لگتے ہیں. یہی اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مہربانی ہے کہ ہمارے فائدے کے لیے ہمیں کام کرنے کو کہا جاتا ہے، اور پھر مزید اس پر ثواب اور اس کا فائدہ بتا کے اس کو آسان بھی کر دیا جاتا ہے. روزے کا اجر بے حساب ہے. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ عز وجل. یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ایسی حدیث حدیث قدسی کہلاتی ہے، جس میں الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہیں لیکن بات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے. کل عمل ابن آدم لہ الا الصیام فإنه لی وأنا أجزی به والصیام جنة فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفس يومئذ ولا يسخب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إن امرؤ صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه رواه مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ ابن آدم کا ہر عمل، ابن آدم کون ہوتا ہے؟ انسان، ہر انسان، ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. یعنی روزے کو خاص اپنے لیے کیوں قرار دیا؟ کیونکہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہوتا ہے. آپ نماز پڑھیں، آپ صدقہ کریں، آپ ذکر کریں، آپ لوگوں کی نگاہوں میں آ جاتے ہیں، یعنی آپ کا عمل ظاہر ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ روزہ رکھے ہوئے ہوں تو جب تک آپ منہ کھول کے خود نہ بتائیں کہ میں روزے سے ہوں، کسی کو پتہ نہیں چلتا. اور ویسے بھی اگر رمضان کا مہینہ بھی ہو تو بھی کس شخص کا روزہ ہے اور کس کا نہیں ہے، یہ صرف اللہ کو پتہ ہے. اور روزہ آگ سے ڈھال ہے. یہاں انہوں نے آگ کا لفظ بریکٹ میں ڈالا ہے، لیکن یہ کہ یہ ڈھال کئی چیزوں سے ہو سکتی ہیں، گناہوں سے بھی تو ڈھال. ڈھال کیا ہوتی ہے؟ شیلڈ، جس سے دشمن کے وار کو روکا جاتا ہے، پروٹیکشن کے لیے ہوتی ہے شیلڈ. تو روزہ ڈھال ہے دنیا میں گناہوں سے اور آخرت میں آگ سے. لہذا جس روز تم میں سے کسی کا روزہ ہو، اس روز وہ فحش گوئی نہ کرے، یعنی کوئی گالی گلوچ نہ کرے، اور بےہودہ کلامی نہ کرے، فالتو باتیں نہ کرے، بیکار کے ہنسی مذاق نہ کرے. اور اگر کوئی دوسرا اس سے گالی گلوچ کرے یا لڑائی کرے تو روزہ دار کو صرف اتنا کہنا چاہیے کہ میں روزہ دار ہوں، یعنی کسی بات یا بحث کا جواب بحث کی شکل میں نہ دے، بلکہ کیا کہے؟ میں روزے سے ہوں.
اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، روزہ دار کے منہ کی خوشبو قیامت کے دن اللہ تعالی کو مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پسند ہوگی۔ روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں جن سے وہ فرحت حاصل کرے گا۔ اولاً جب وہ روزہ افطار کرتا ہے تو خوش ہوتا ہے، یعنی افطاری کا وقت ایک خوشی کا وقت ہوتا ہے۔ ثانیاً یعنی سیکنڈلی جب وہ اپنے رب سے ملے گا اور روزے کے بدلے میں اپنے رب سے انعام پائے گا تو خوش ہوگا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے، یعنی ایک خوشی دنیا کی اور ایک خوشی آخرت کی، ایک ڈھال دنیا کی اور ایک ڈھال آخرت کی۔ روزہ داروں کے لیے جنت میں ایک خصوصی دروازہ بنایا گیا جس کا نام ریان ہے۔ عن سہل بن سعد رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان فی الجنت بابا یقال له الریان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه احد غيرهم، متفق علیہ۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے، جس سے قیامت کے دن روزہ دار گزریں گے، ان کے علاوہ اس دروازے سے کوئی دوسرا نہیں گزرے گا۔ اسے بخاری نے روایت کیا۔ بات یہ ہے کہ جنت کے جو مختلف دروازے ہیں وہ مختلف نیکی کے کاموں کے لیے مخصوص ہیں، مثلا نمازیوں کے لیے ایک دروازہ ہے، اور صدقہ کرنے والوں کے لیے، اور روزہ رکھنے والوں کے لیے، اور کوئی ایسا شخص بھی ہو سکتا ہے کہ جو سارے ہی کام کرتا ہو، تو ایسے میں پھر وہ کس دروازے سے داخل ہوگا؟ جس سے چاہے گا داخل ہو۔ اور باب الریان ایک اہم دروازہ ہے جس سے صرف روزہ دار داخل ہو سکیں گے، اوروں کو اس سے اندر نہیں آنے دیا جائے گا۔ تو اب دیکھیے کہ کسی بھی جگہ میں داخل ہونے کے لیے بعض مین گیٹ ہوتے ہیں، بعض چھوٹے گیٹ ہوتے ہیں، یا مختلف شکل کے بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور کسی بھی جگہ داخل ہونے کے لیے جو خوبصورت دروازہ، بہرحال اس سے داخل ہونا بھی ایک انجوائمنٹ کا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو یہ بھی ایک طرح سے روزے کا شوق دلانے کے لیے لوگوں کو بتایا گیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہر شخص کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ایک نمایاں نیکی ہوتی ہے۔ کچھ لوگ نمازوں کا بہت شوق رکھتے ہیں، فرائض کے علاوہ نوافل بھی پڑھتے ہیں تو خشوع و خضوع سے نماز ادا کرتے ہیں، کچھ لوگ روزے کثرت سے رکھتے ہیں، کچھ لوگوں کو صدقہ خیرات کا بہت شوق ہوتا ہے، اسی طرح اور نیکیوں کا بھی۔ تو ہر شخص کی زندگی میں ایک مخصوص قسم کی نیکی کا ایک رجحان یا توجہ ہوتی ہے، تو اس کو پھر اس خاص دروازے سے لے جایا جائے گا اس کی اس نیکی کے مطابق۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر جنت کے دروازوں کا ذکر کر رہے تھے تو حضرت ابوبکر نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ایسا شخص بھی ہوگا کہ جسے ہر دروازے سے پکارا جائے گا؟ اصل میں دروازے سے بھی پکار آئے گی کہ یہاں فلاں اور فلاں یہاں سے آئے اور گزرے، یعنی ویلکم کیا جا رہا ہوگا نا، ہر طرف سے ان کی آؤ بھگت ہوگی کہ آپ ادھر سے آئیں۔ فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ وہ تم ہوگے جسے ہر دروازے سے پکار آئے گی، ہر دروازہ کھلا ہوگا تمہارے لیے۔ رمضان کا پورا مہینہ ہر رات اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے نجات دلاتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا کانت اول لیلۃ من رمضان صفدت الشیاطین ومردت الجن وغلقت ابواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت ابواب الجنۃ فلم يغلق منها باب ونادى مناد یا باغی الخیر اقبل ويا باغي الشر اقصر ولله اتقاء من النار وذلك في كل ليله رواه ابن ماجه صحيح۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کی پہلی رات ہی شیاطین اور سرکش جن باندھ دیے جاتے ہیں، جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، ان میں سے کوئی ایک دروازہ بھی کھلا نہیں رہنے دیا جاتا، اور جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ان میں سے کوئی ایک دروازہ بھی بند نہیں رہنے دیا جاتا۔ اور ایک منادی کرنے والا فرشتہ اعلان کرتا ہے اے بھلائی کے چاہنے والے آگے بڑھ، یعنی دیر نہ کر، اور اے شر کے چاہنے والے رک جا۔ اور رمضان کی ہر رات اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں، اسے ابن ماجہ نے روایت کیا۔ اس حدیث سے کئی باتیں ہمیں پتہ چل رہی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ رمضان ایک خاص مہینہ ہے جس کا اہتمام صرف اس دنیا میں نہیں ہوتا بلکہ عالم بالا میں بھی ہوتا ہے، اور عالم بالا میں رمضان کی جو ایک قدر و اہمیت پہچانی جاتی ہے وہ کس سے؟ کہ اس رات جنت کے سب دروازے کھول دیے جاتے ہیں، پہلی رات ہی،
اور جہنم کے سب دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور پھر خاص طور پر بڑے بڑے شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے جو دنیا میں فساد پھیلانے کا سبب بنتے ہیں. اس کی بھی اصل حقیقت تو اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے، لیکن مفہوم اس کا یہ ہے کہ رمضان میں ہر انسان کے لیے نیکی کا ایک ماحول یا شوق یا ایک خاص ٹرینڈ جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے، یعنی ہر شخص کو نیکی کی طرف بڑھنے کے لیے ایک سپورٹ ملتی ہے. یعنی عام حالات میں اگر کوئی نیکی کرنا مشکل ہوتا تو رمضان میں وہ نیکی آسان ہو جاتی اس مجموعی ماحول کی وجہ سے، اور اسی طرح برائی کرنا مشکل ہو جاتی. بہت سے لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ پھر بھی لوگ غلط کام کیوں کرتے ہیں، تو اس سے یہ نہیں کہا گیا کہ سارے جن شیطان بند ہو جاتے ہیں، اس سے کہا گیا کہ شیاطین اور سرکش جن، اور پھر شیطان کی تربیت میں رہنے کے بعد انسان کافی حد تک اس کا رنگ لے چکا ہوتا ہے، اگر وہ بند بھی ہو جائے تو انسان خود کافی ہے. ہاں، ایک اور بات جو اس حدیث سے پتہ چلتی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ جہنم سے لوگوں کو آزاد کرتے ہیں یعنی ہر رات میں، تو اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دنیا میں جب لوگ روزہ رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، تو جو جو رمضان آگے بڑھتا چلا جاتا ہے مختلف لوگوں کی بخشش ہوتی چلی جاتی، یعنی گویا ان کو جہنم سے رہائی کا پروانہ ملتا جاتا ہے جو قیامت کے دن ان کو بتایا جائے گا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو لوگ مر چکے ہوں اور وہ کسی عذاب میں مبتلا ہوں تو اللہ تعالیٰ اس مہینے کی برکت سے ان کو بھی عذاب سے رہا کرتے ہوں. اللہ ہی حقیقت جانتا ہے، کیونکہ بظاہر کوئی ایسی دلیل تو نہیں، لیکن قیاس کیا جا سکتا ہے اس حدیث پر جس میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں قیدیوں کو آزاد کر دیا کرتے تھے، یعنی ایک خاص مہینہ تھا، تو اس لیے آپ اس مہینے میں بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ شفقت اور محبت اور احسان کرنے والے تھے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ کانا اجود ما یکون فی رمضان، کہ سب سے زیادہ آپ کی سخاوت رمضان کے مہینے میں ہوتی تھی. حین یلقاہ جبریل، جب جبریل آپ سے ملاقات کرتے تھے، اور رمضان کی ہر رات میں جبریل آپ سے ملاقات کرتے تھے، اور خصوصاً آخری عشرے میں، اور تیز آندھی سے بھی زیادہ آپ سخی ہو جاتے تھے یا سخاوت کیا کرتے تھے. روزہ افطار کے وقت بھی اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں. عن جابر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ عند کل فطر اتقا وذالک فی کل لیلہ، رواہ ابن ماجہ. حضرت جابر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر روز افطار کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں. اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. رمضان میں سیام اور قیام کرنے والا قیامت کے دن صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا، لیکن اصل چیز پھر کوالٹی ہے کہ کس درجے کا روزہ رکھا، روزہ رکھ کے کیا کیا، اور پھر کس طرح کا قیام کیا. عن عمرو بن مرہ الجہنی قال جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ ارأیت ان شہدت ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ وصلیت الصلوات الخمس وادیت الزکات وصمت رمضان وقمته فممن انا قال من الصدیقین والشہداء، رواہ البزار وابن خزیمہ، اور حدیث صحیح ہے. حضرت عمر بن مرہ جہنی کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا یا رسول اللہ، اگر میں گواہی دوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، پانچوں نمازیں پڑھوں، زکات ادا کروں اور رمضان میں سیام اور قیام کروں، تو میرا شمار کن لوگوں میں سے ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدیقین اور شہداء میں سے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو انسان کے لیے بے پناہ اجر اور ثواب کا باعث بنتی ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.